بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد۔ میرے محترم بھائیو دوست بزرگو، آپ کے خدمت اقدس میں شیخ ہو کر حاضر ہے۔ اور کھانسی کی بیماری پہلے معمولی ہو پھر بڑھتی چلی جائے اور عام علاج کرنے سے شفا نہ ہو، یاد رکھیں ہمیں ڈاکٹر کی طرف فوراً رجوع کرنا چاہیے، ورنہ وہ کھانسی دمہ میں تبدیل ہو جائے گی، جو کہ بہت نامراد بیماری ہے، جس سے ہمارا سانس لینا بھی متاثر ہو جاتا ہے۔ یہاں تک روحانی علاج ہے، یا سلام، یا مومن، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 11 مرتبہ اس کا ذکر کرنا ہے۔ نمبر 2، ایک کھانے کا چمچ شہد نیم گرم پانی میں ملا کر صبح نہار منہ اور شام کو لے لیں۔ نمبر 2، ایک چائے کا چمچ زیتون کا تیل دن میں 2 بار استعمال کریں۔ ایک چائے کا چمچ زیتون کا تیل دن میں 2 بار استعمال فرمائیں۔ نمبر 3، چاول، دال، ماش، بھنڈی اور کینوں سے پرہیز فرمائیں، کیونکہ یہ کھانسی کے لیے، دمے کے لیے نقصان دہ ہیں۔ ایک چمچ شہد میں تھوڑا سا ادرک ملا کر دن میں 1 مرتبہ کھائیں۔ سالن میں ادرک کا استعمال ضرور کریں، اور یاد رہے ٹھنڈا پانی نہ پئیں، ورنہ دمہ میں اضافہ ہو جائے گا۔ تو نارمل ٹیمپریچر کا پانی استعمال کریں اور کھانے کی چیزوں میں استعمال فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر قسم کی بیماری سے محفوظ فرمائے، آمین۔ یاد رکھیں صدقہ خیرات نہ بھولیے، آمین ثم آمین۔ پلیز شیئر دس ویڈیو ایز اے صدقہ جاریہ۔ جزاک اللہ خیر۔